السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسا درود پاک بتانے جا رہا ہوں، جو بھی اس درود پاک کو پڑھے گا اللہ کی فرشتے اس درود پاک کا ثواب لکھتے لکھتے تھک جاتے ہیں، حالانکہ وہ تھکنے سے پاک ہے، لیکن آقا کا ارشاد کے مطابق کہ وہ اس درود کا ثواب نہیں لکھ سکتے. اس درود کا حقیقی ثواب تو اللہ رب العالمین ہی دینے والے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالی نے ہم کو آپ پر درود کا حکم دیا ہے کہ ہم آپ پر درود پڑھیں، آپ بتائیے کہ کون سا درود ہم آپ پر پڑھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ درود پڑھیں. پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے درود کے ثواب سے آگاہ کیجیے، یعنی اس کا ثواب بھی بتلا دیجیے. آپ نے فرمایا کہ اگر تمام سمندر روشنائی اور تمام درخت قلم اور تمام فرشتے اس درود کے لکھنے والے بن جائیں تو روشنائی فنا ہو جائے، قلم ٹوٹ جائے، فرشتے تھک جائیں، تب بھی اس درود کے ثواب کو نہیں پہنچیں گے. اس درود کا ثواب تو صرف خداوند قدوس ہی لکھنے والے ہیں. وہ درود پاک ہیں، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.